شیخ صاحب چس آ رہی ہے چس آ رہی ہے نہیں یار شیخ صاحب آپ جیل میں ہیں اور بلو رانی جو ہے باہر گھوم رہی ہے سارے نہ جاؤ یار سارے نہ جاؤ جو ہوئے گا ہو جائے بلایا اندر بھیا میری زندگی کو خطرہ ہے، ملک کو خطرہ ہے، قومی سالمیت کو خطرہ ہے، ملک کے دشمنوں نے سازش کے زیر جن لوگوں کو اس ملک میں لایا گیا ہے، یہ نہیں چاہتا کہ اس ملک میں الیکشن ہو، ڈبل گیم نہ کر میرے، یہ سیاست کر رہے ہیں، یہ عمران خان کو نائل کریں گے، آصف زرداری جیل نہیں بھیجنا چاہتا، جو عمران خان نے کہا بالکل درست کہا کہ آصف اس کے پاس معلومات ہیں کہ ایک دہشت گردی کی تنظیم جو ہے وہ عمران خان کو قتل کرنا چاہتی ہے تاکہ الیکشن ملتوی ہو، میری طبیعت اس لیے خراب ہے، ساری رات سے میں جاگ رہا ہوں اور میں آج بھوک ہڑتال پہ جا رہا ہوں، کب تک یہ بھوک ہڑتال رہے گی؟ جب تک انصاف کا فیصلہ نہیں ہوگا، ساڑھے چار بجے جی جی ارے ہونا ہے ساڑھے چار بجے فیصلہ تھوڑا پیچھے ہو جائے پیچھے ہو جائے پیچھے ہو جائے پیچھے ہو جائے تھوڑی سی آواز لگنے دو پیچھے ہو جائے اب پیچھے ہو جاؤ بھائی پیچھے ہو جائے پیچھے مہربانی کرو بس ادھر ہی یار ادھے گھنٹے نیچے
سامنے آؤ پیچھے او برادر سامنے آؤ پیچھے نہ لائے مار رہے ہو اوئے لگتا ہے میرا فون نہ کوئی ہوا ہے سر کو کل چاہیے اچھا ٹھیک ہے مجھے بھائی یہ سگار منگا دے او کڑے مڈے موڑ سے پتا ہوگا نا پولیس والے لیکن باقی بندے پیچھے راشد تو نہیں ہے تالے بندے کو سکھا ہے اشفاق اڑا سب تکے نہ دو یار تھوڑے پیچھے پیچھے ہو جائے یار مہربانی کرنا مجھے دو چلو آپ بنا دو مجھے دے دو آپ بنا کے رکھنا آئی صاحب ادھر ادھر عدالت میں آئی صاحب کدھر آج جی آج فیصلہ ہو رہا ہے سر آپ کو کیا مطلب سیاست میں کوئی بیان نہیں دیتے آپ سے بعد آپ ساڑھے چار بجے فیصلہ لیں گے خاموشی سے سر فیصلہ دو سوکھے لگا راجا صاحب اندر آپ یہ گارڈن کرو آپ گارڈن کا شیخ صاحب چس آ رہی ہے چس آ رہی ہے نہیں یار شیخ صاحب آپ جیل میں ہیں اور بلو رانی جو ہے باہر گھوم رہی ہے سارے نہ جاؤ یار سارے نہ جاؤ جو ہوئے گا ہو جائے جج صاحب بلا رہے ہیں جج صاحب بلا رہے ہیں
اندر